نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين Tarjuma Surah Al-Baqarah, Raku number 28, Ayat number 221. Vayas alunaka. Aur wo sawal karte hai aapse. Seen Hamza Lam. Anil Mahiz. Hais ke baare mein. قُلْ کہہ دیجئے ہوا وہ ازن گندگی ہے ازن کا مطلب بنیادی طور پر اذیت ہے لیکن مسلمان چونکہ طہارت کو پاکی کو پسند کرتا ہے تو اس کے لیے گندگی کیا ہو جاتی ہے اس کے لیے طبعی طور پر باعث کراہت ہو جاتی کہہ دیجئے وہ اذیت ہے اور بریکٹ میں لکھ لیجئے گندگی ہے فَعْتَزِلُ روٹ ورڈ ہے عَيْن زَا لَام ازل کہتے ہیں الگ ہو جانا الگ ہو جانا ہٹ جانا پرے ہو جانا پس تم الگ رہو اَنِّسَاءَ خواتین سے عورتوں سے فِي الْمَحِيضِ وَلَا اور نہ تقربوہن تم قریب جاؤ ان کے حتی یہاں تک کہ یظہرن وہ پاک ہو جائیں طہارا فَإِذَا پَسْ جَبْ تَطْوَحَرْنَا وہ پاک ہو جائیں فَأْتُوْهُنَّا حَمْزَا تَعْيَا پس تم آؤ پاس ان کے مِنْ حَيْسُ سے جہاں امرکم اللہ حکم دیا تم کو اللہ نے ان اللہ بشک اللہ یحب التوابین وہ محبت کرتا ہے حبابا وہ محبت کرتا ہے توبہ کرنے والوں سے ویحب المتطہرین اور پاک صاف رہنے والوں سے طہارا اور بیچ میں تا طلب کرنا کوشش کرنا ایفرٹ کرنا متطہر طہارا کی کوشش کرنے والا پاکی کی طہارت کی کوشش ایفرٹ طلب کرنے والا نساؤکم عورتیں تمہاری حرث لکم کھیتی ہیں واسطے تمہارے فَتُو پس تم آؤ حرثکم کھیتی میں تمہاری اَنَّاشِئْتُمْ جہاں سے جدھر سے جیسے جہاں جدھر جیسے شِئْتُمْ چاہو تم وَقَدِّمُوا اور آگے بھیجو
لِأَنفُسِكُمْ واسطے تمہاری نفسوں واسطے تمہاری جانوں کے, وَاتَّقُوا اللَّهَ اور تقویٰ کرو ڈرو بچو اللہ سے, وَعْلَمُوا اور جان لو, اَنَّكُمْ کہ بے شک تم, مُلَاقُوهُ ملنے والے ہو ملاقات کرنے والے ہو اس سے, وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ بَشِّر امر ہے خوشخبری دے دو, بشارت دے دو خوشخبری دے دو گڈ نیوز دے دو, المؤمنین ایمان لانے والوں کو, وَلَا اور نہ تَجْعَلُ اللَّهَ تم بناؤ اللہ کو, جیم عین لام جعلا بنانا, اور نہ تم بناؤ اللہ کو, اور زوتن ایک ڈھال, ایک ڈھال لی ایمانکم, یہ ایمان نہیں ہے ایمان ہے, الف کے اوپر زبر ہے, واسطے یا لیے تمہاری قسموں کے, اور نہ تم بناؤ اللہ کو ایک ڈھال واسطے یا لیے تمہاری قسموں کے, ان تبرو یہ کہ تم نیکی کرو, بارورا یہ کہ تم نیکی کرو, وتتقو اور تم تقویٰ کرو, وتصلحوا اور تم اصلاح کرو, تم اصلاح کرو تم صلح کرو, بین الناس درمیان لوگوں کے, واللہ سمیع علیم اور اللہ سننے والا جاننے والا ہے, لا نہیں, یواخذکم وہ مواخذہ کرتا تم سے, وہ پکڑتا تم کو, وہ مواخذہ کرتا تم سے, اللہ باللغوی ساتھ لغو, مومل بیکار, لا یعنی ساتھ لغو, فی ایمانکم بیچ قسموں میں تمہاری, یعنی جو مومن لق وس میں تم کھاتے ہو نا اللہ اس میں تمہیں نہیں پکڑے گا, ولیکن اور لیکن, یواخذکم وہ پکڑتا ہے تم کو, وہ مواخذہ کرتا ہے یا مواخذہ کرے گا تمہارا, بما ساچو کسبت قلوبکم کمایا دلوں نے تمہارے, قلوب کس کی جمع ہے قلب کی, اور لیکن وہ مواخذہ کرے گا وہ پکڑتا ہے تم کو, ساتھ جو کمایا تمہارے دلوں نے, واللہ غفور حلیم اور اللہ بخشنے والا بردبار ہے, للذین لیے یا واسطے ان لوگوں کے جو, یؤلون وہ ایلا کرتے ہیں, وہ قسمیں کھاتے ہیں, وہ ایلا کرتے ہیں وہ قسمیں کھاتے ہیں, من نسائہم عورتوں سے ان کی, اور عورتوں سے مراد یہاں پہ بیویاں ہیں, لیے یا واسطے ان لوگوں کے جو وہ قسمیں کھاتے ہیں عورتوں سے ان کی, تربصوا وہ روک کے رکھیں, را با سواد روکنا انتظار کرنا منتظر ہونا, ویٹنگ ان وہ روک کے رکھیں, وہ انتظار کریں وہ روک کے رکھیں, وہ مہلت دیں, اربعات اشہر چار مہینے, فَإِنْ فَاؤُ پس اگر
وہ آ جائیں, وہ پلٹ آئیں, وہ لوٹیں, وہ رجوع کریں. فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ, پس بے شک اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. وَإِنْ عَزَمُ الطَّلَاقَ, اور اگر وہ عزم کر لیں, عزم کا مطلب ہوتا ہے پکا ارادہ, اور اگر انہوں نے عزم کر لیا یا پکا ارادہ کر لیا الطَّلَاقَ, طلاق کا, فَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ, پس بے شک اللہ سننے والا جاننے والا ہے. والمطلقات, مطلقات, طا لام کاف, مطلقہ ایک عورت, طلاق دی جانے والی ایک عورت, اور مطلقات اس کی جمع, الف اور تا مونس کو جمع کرنے کا طریقہ ہے, اور طلاق دی جانے والی عورتیں. یا تربصنا, وہ روک کے رکھیں, کون روک کے رکھیں, وہ متعلقہ عورتیں. یا تربصنا, وہ روک کے رکھیں, بی انفسہن, ساتھ نفسوں کو, جانوں کو ان کی, اور ہننا میں ان کی ضمیر ان عورتوں کی طرف جا رہی ہے. کتنی دیر, ثلاثہ قروء, تین قروء, تین قرو, تین سائیکلز, تین دور, تین حیض, تین قرو, تین سائیکلز, دور یا تین مہینے حیض کے. ولا یحل لہن, اور نہیں وہ حلال واسطے ان عورتوں کے, اور نہیں وہ حلال واسطے ان عورتوں کے, ایتمنا, کاف تا میم چھپانا, یہ کہ وہ چھپا لیں. مؤنث کے لیے مضارع کا صیغہ ہے. اور نہیں وہ حلال واسطے ان عورتوں کے, یہ کہ وہ چھپا لیں, ما جو خلق اللہ, تخلیق کیا, بنایا اللہ نے, فی ارحامہن, ارحام رحم کی جمع ہے. رحم کہتے ہیں ماں کے پیٹ کے اس حصے کو جہاں پہ حمل ٹھہرتا ہے اور وہ بچہ نشو نما پاتا ہے. ارحام رحم کی جمع ہے. جو بنایا, تخلیق کیا اللہ نے بیچ رحموں میں ان کے. ان کنا, اگر وہ ہیں, اور کنا کی ضمیر بھی کس کی طرف جا رہی ہے, مونس کی جمع کے لیے, اگر وہ ہیں, یؤمننا, وہ ایمان لاتی ہیں, باللہ والیوم الآخر, ساتھ اللہ کے اور آخرت کے دن کے, اور نہیں وہ حلال واسطے ان عورتوں کے, یہ کہ وہ چھپا لیں جو بنایا ہے اللہ نے بیچ ان کی رحموں میں, یہ کہ, یا اگر وہ ہیں, وہ ایمان لاتی ہیں ساتھ اللہ اور آخرت کے دن پہ. وَبُعُولَتُهُنَّ, بَعَيْن لَام, بُعُل کہتے ہیں شوہر کو, بَعُول اس کی جمع ہے, شوہر ان عورتوں کے, اور شوہر خاوند ان عورتوں کے, احق, زیادہ حقدار ہیں, زیادہ حقدار ہیں, بردہن, ساتھ لوٹانے کے, پلٹانے کے, واپس لے جانے کے ان عورتوں کو, یعنی
شوہر کا رائٹ زیادہ ہے کہ وہ واپس اس کو اپنے نکاح میں اپنے گھر واپس لے جائیں. فی ذالک بیچ اس کے ان ارادو اصلاحا اگر وہ ارادہ کریں, راوا دال اگر یا یہ کہ وہ ارادہ کریں یا وہ نیت کرتے ہوں اصلاح کی, صلح کی, اصلاح کی, کریکشن کی. ولا ہن اور واسطے ان عورتوں کے مثلو مثال مانند طرح الذی وہ جو علیہن بالمعروف اوپر ان کے ساتھ معروف کے اور واسطے ان کے مثال وہ جو اوپر ان کے ساتھ معروف کے یا دستور کے. وللرجال اور واسطے مردوں کے علیہن درجہ اوپر ان عورتوں کے ایک درجہ ہے. واللہ عزیز حکیم اور اللہ زبردست حکمت والا ہے. الطلاق مرتان طلاق میم را را باری دفعہ ٹائمز مرتانی دو دفعہ طلاق دو دفعہ فامساکن میم سین کاف پکڑنا تھامنا روکنا قابو کرنا. پس روک لو یا پس روکنا ہے, تھامنا ہے, قابو کرنا ہے سات دستور کے. اور معروف کا مطلب جو معاشرے میں عام طریقہ ہے, دستور معاشرے کا طریقہ اور اچھا طریقہ, بھلا چنگا اچھا طریقہ. پس روک لینا ہے یا روک لیا جائے سات دستور کے مطابق یا معاشرے کے طریقے کے مطابق یا شریفوں یا بھلے چنگے طریقے سے. او یا تصریحم بی احسان سین راہا رخصت کر دینا, جانے دینا, روانہ کرنا. یا رخصت کرنا, چھوڑ دینا, روانہ کرنا سات احسان کے. یہ طلاق کے وقت خاتون کو روکنا ہے تو تمہاری نیت کیا ہونی چاہیے, اور اگر چھوڑنا ہے تو طریقہ کیا ہونا چاہیے. یا رخصت کرنا, چھوڑ دینا سات احسان کے. ولا یحل لکم اور نہیں وہ حلال واسطے تمہارے. اور کم میں کس کو حکم دیا جا رہا ہے, مردوں کو یا عورتوں کو؟ پیچھے ولا اللہ ہل ولا ولا تحل لا ہننا, نہیں وہ حلال واسطے ان عورتوں کے. اب یہاں پہ ولا یحل لا کم, کم کون ہے؟ مرد ہیں, مذکر کو حکم دیا جا رہا ہے. اور نہیں وہ حلال واسطے تمہارے ان یہ کہ تاخذو تم پکڑ لو, تم لے لو, تم بنا لو, مما سے جو آتائی تمہن, حمزہ تا یا لینا دینا, آتائی تم تم نے دیا, ہننا ان عورتوں کو. اور نہیں وہ حلال واسطے تمہارے یہ کہ تم لے لو, تم پکڑ لو, سے جو تم نے دے دیا ان عورتوں کو, شیا کچھ, یعنی مردوں کو کہا جا رہا ہے کہ طلاق کے وقت اگر تم نے عورتوں کو کچھ پہلے دیا تھا تو تم اس میں واپس نہیں لے سکتے, شیا کچھ بھی. الا مگر یا سوائے ان یخافا, اب کتنے لوگ ڈر رہے ہیں؟ دو تسنیہ نظر آ رہے ہیں, یہ کہ وہ دونوں ڈریں. مگر یا سوائے یہ کہ وہ دونوں خوف کریں, وہ دونوں ڈریں, اللہ یہ کہ نہیں,
ان لا کس دو ورڈز کو ملا کے بنتا ہے؟ ان اور لا. یہ کہ نہیں یقیما وہ دونوں قائم رکھیں گے. یخافا یقیما, پتہ چل رہا ہے نا تثنیہ کا. یہ کہ نہیں وہ دونوں قائم رکھیں گے حدود اللہ, حد اللہ کی. فَإِنْ خِفْتُمْ, پس اگر ڈرو تم, پس اگر خوف کرو تم, اللہ یقیم حدود اللہ, یہ کہ نہیں وہ دونوں قائم رکھیں گے حدوں کو اللہ کی, پس اگر خوف کرو ڈرو تم, یہ کہ نہیں وہ دونوں قائم رکھیں گے حدوں کو اللہ کی, فلا جناح علیہما, پس نہیں گناہ اوپر ان دونوں کے. فیما افتدت بیہ, بیچ جو, فیما افتدت, تا ساکن ایک مونس کے عمل کے لیے آتا ہے, ایسے ہی ہوتا ہے نا, اور فدیہ سا, بیچ جو وہ فدیہ یا بدلہ دے, کون دے؟ مذکر کے مؤنث, وہ مؤنث, وہ بیوی, وہ عورت جس کے ساتھ طلاق ہو رہی ہے. بس نہیں گناہ اوپر ان دونوں کے, بیچ جو وہ عورت فدیہ یا بدلہ دے ساتھ اس کے. تلکا, یہ حدود اللہ, حد ہے اللہ کی. فلا تعتدوها, پس نہ تم زیادتی کرو, حد سے بڑھو اس سے. ومن يتعد حدود اللہ, اور جو زیادتی کی کوشش کرے گا, حد سے بڑھنے کی کوشش کرے گا, زیادتی کی طلب کرے گا. طلب کہاں سے آ رہا ہے؟ یا تو وہ, اور بیچ والا تھا کوشش, طلب, ایفرٹ. اور جو وہ زیادتی کرے گا یا زیادتی کی کوشش کرے گا حدوں سے اللہ کی, فَأُولَئِكَ, پس یہی وہ لوگ ہیں, ہم ظالمون, وہ ظلم کرنے والے. فَإِن, پس اگر, طلقها, طلاق دے دو اس کو, فَلَا تَحِلُّ لَهُ, پس نہیں وہ حلال واسطے اس کے. یعنی اگر شوہر طلاق دے دے اس کو, طلقها, پس اگر وہ مذکر طلاق دے دے ہا اس عورت کو, بس نہیں وہ حلال واسطے اس کے, من بعد, سے بعد, حتی, یہاں تک کہ, تنکہ زوجا غیرہ, یہاں تک کہ وہ نکاح کر لے, وہ نکاح کر لے ایک زوج سے علاوہ یا سوائے اس کے. ابھی صرف ترجمہ لکھ لیجئے, آپ تفسیر پڑھیں گے تو پھر آپ کو اس کا ترجمہ سمجھ بھی زیادہ آئے گا انشاءاللہ. فَإِن طَلَّقَهَا, پس اگر وہ طلاق دے دے اس کو, یعنی لزوم سے طلاق کا معاملہ آ رہا ہے نا, طَلَّقَهَا, پس اگر وہ طلاق دے دے اس کو, فَلَا جُنَاحَا, پس نہیں گناہ, علیہما, اوپر ان دونوں کے, ان یتراجعا, یہ کہ وہ دونوں رجوع کر لیں, یہ کہ وہ دونوں پلٹائیں, لوٹائیں, وہ رجوع کر لیں. کب؟ ان ظننا, اگر وہ گمان کریں,
اَن يُقِيمَ حَدُودَ اللَّهِ، یہ کہ وہ دونوں قائم رکھیں گے حدوں کو اللہ کی. یہ لاسٹ والا پارٹ پھر لیں، پس اگر وہ اس کو طلاق دے دے، یا پس جب اگر وہ طلاق دے دے اس کو، پس نہیں گناہ اوپر ان دونوں کے، یہ کہ وہ دونوں لوٹ آئیں یا وہ دونوں رجوع کر لیں، اگر وہ دونوں گمان کریں، یہ کہ وہ دونوں قائم رکھیں گے حدود اللہ کی. وَتِلْكَ حدود اللہ، اور یہ حدیں ہیں اللہ کی. یبینوہا، وہ بیان کرتا ہے، وہ ظاہر کرتا ہے، وہ کھولتا ہے، وہ واضح کرتا ہے اس کو. حدیں پھر کیا ہیں؟ مؤنث ہیں، کیونکہ ان کے لیے پیچھے اسم اشارہ کون سا آ رہا ہے؟ تل کا. اور ضمیر کون سا آ رہا ہے؟ ہاں. لِقَوْمِ يَعْلَمُونَ، لیے یا واسطے قوم، وہ جانتے ہیں، وہ علم رکھتے ہیں. وَإِذَا، اور جب، طَلَّقْتُمْ، طلاق دے دو تم، اور جب طلاق دے دو تم النساء، عورتوں کو، فبلغنا، پس پہنچ جائیں، پس وہ پہنچ جائیں، اجلہن، ان کی میعاد کو. اور یہ میعاد کیا ہے؟ عدت کی میعاد. فَأَمْسِكُهُنَّا، پس روک لو، پس تھام لو. روٹ ورڈ کیا ہے؟ میم سین کاف. امسک، تو روک لے، پس تم روک لو ان کو، تھام لو، روک لو ان کو. بمعروف، ان ساتھ اچھے طریقے کے، ساتھ بھلے طریقے کے، ساتھ دستور کے مطابق. او سرحوہن، یا تم رخصت کر دو ان کو، تم چھوڑ دو، رخصت کر دو، روانہ کر دو ان کو. بمعروف، سات بھلے طریقے کے، سات دستور کے مطابق. ولا تم سکوہن، اور نہ تم روکنا ان عورتوں کو، اور نہ تم روکنا ان عورتوں کو، ضرارن، ضرر دینے والے، تکلیف، مشکل، نقصان، ضرر دینے والے. لتعتدوا، تاکہ تم زیادتی کرو، تاکہ تم حد سے بڑھو. وا، اور من يفعل، جو وہ کرے گا، اور جو وہ کرے گا، ذالکا، یہ کیا کرے گا؟ کہ عورتوں کو ضرر اور تکلیف اور زیادتی دینے کے لیے جو روکے گا. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ، اور جو وہ کرے گا یہ، فَقَدْ، پس یقیناً، ظَلَمَ نَفْسَهُ، اس نے ظلم کیا، پس یقیناً اس نے ظلم کیا اس کی جان پر. کس کی؟ ہو کی ضمیر، اس اپنے روکنے میں، یعنی اپنی جان پر ظلم کر رہے ہو، یعنی کیا کر رہے ہو؟ اپنے گناہوں کا اضافہ کر رہے ہو. پس یقیناً اس نے ظلم کیا اس کی جان پر. ولا، اور نہ، تتخذوا، تم پکڑو، تم بناؤ، آیات اللہ، آیات کو اللہ کی، حزواً، ایک مذاق، ایک تماشا، ایک ٹھٹھا. اور نہ تم بناؤ، نہ تم پکڑو اللہ کی آیات کو ایک مذاق. وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ، اور ذکر کرو، یاد کرو نعمت اللہ کی. اوپر تم ہارے. وَمَا أَنزَلَ، اور جو اتارا اوپر تمہارے،
وَمَا أَنزَلَ عَلَيْكُمْ اور جو اتارا گیا اوپر تمہارے من الْكِتَابِ وَالْحِكْمَتِ حِكْمَتِ اور جو اتارا گیا اوپر تمہارے کتاب میں سے اور حکمت, بریکٹ میں لکھ لیجئے دانائی, یعظکم بھی وہ واعظ کرتا ہے, وہ نصیحت کرتا ہے تم کو ساتھ اس کے, واتقوا اللہ اور تقویٰ کرو اللہ کا, وعلمو اور جان لو ان اللہ کہ بے شک اللہ بکل شیئن علیم ساتھ ہر چیز کو جاننے والا ہے. صدق اللہ العظیم.